اہل ایمان کے لیے دعا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ربنا اننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا، ربنا اننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار، ربنا اننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ترجمہ، اے ہمارے پروردگار ہم ایمان لے آئے، اے ہمارے پروردگار ہم ایمان لے آئے، سو آپ ہمارے گناہوں کو معاف کر دیجیے اور ہم کو عذاب دوزخ سے بچا لیجیے. اے ہمارے پروردگار ہم ایمان لے آئے، سو آپ ہمارے گناہوں کو معاف کر دیجیے اور ہم کو عذاب دوزخ سے بچا لیجیے. آمین. ویڈیو اچھی لگی لائک کریں.